أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم فرینڈس محمد رفیع عثمانی رحمۃ اللہ علیہ ایک پاکستانی مسلمان عالم فقیہ اور مصنف تھے جنہوں نے دارالعلوم کراچی کے صدر کے طور پر خدمات انجام دی وہ دارالعلوم دیوبند جامعہ پنجاب اور دارالعلوم کراچی کے فاضل تھے احکام زکوٰۃ التعلیمات النافیت الفتح الملہم اسلام میں عورت کی حکمرانی اور نوادر الفقہ جیسی کتابیں ان کی تصانیف میں شامل ہیں وہ جامعہ کراچی کے سینڈیکیٹ ممبر اور وفاق المدارس العربیہ کی مجلس انتظامیہ کے رکن اور نائب صدر تھے وہ محمد تقی عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کے بڑے بھائی تھے محمد رفیع عثمانی رحمۃ اللہ علیہ 21 جولائی سن 1936 کو برطانوی ہند کے قصبہ دیوبند کے خانوادہ عثمانی میں پیدا ہوئے ان کا نام محمد رفیع اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے رکھا تھا عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کے والد محمد شفیع دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ دارالعلوم دیوبند کے مفتی اعظم اور تحریک پاکستان کے سرخیل شخصیات میں سے ایک تھے عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے نفس قرآن مجید دارالعلوم دیوبند میں حفظ کیا اور یکم مئی سن 1948 کو ہجرت کر کے پاکستان آ گئے ان کے حفظ قرآن کی تکمیل مسجد باب الاسلام آرام باغ میں ہوئی اور آخری سبق فلسطینی مفتی اعظم امین الحسینی نے پڑھایا تھا سن 1951 میں دارالعلوم کراچی میں ان کا داخلہ ہوا اور سن 1960 میں انہوں نے درس نظامی میں سند فضیلت حاصل کی 1378 ہجری میں انہوں نے جامعہ پنجاب سے مولوی اور منشی جسے مولوی فاضل بھی کہا جاتا ہے کہ امتحانات پاس کیے انہوں نے سن 1960 میں دارالعلوم کراچی سے تخصص فی الافتاء کی سند حاصل کی عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح بخاری رشید احمد لدھیانوی رحمۃ اللہ علیہ سے صحیح مسلم اکبر علی سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ سے موتا امام محمد اور سنن نسائی صحبان محمود رحمۃ اللہ علیہ سے سنن ابی داؤد ریات اللہ رحمۃ اللہ علیہ سے اور جامعہ ترمذی سلیم اللہ خان رحمۃ اللہ علیہ سے پڑھی انہوں نے محمد حقیق سے سنن ابن ماجہ کے بعض حصے پڑھے اور تکمیل ریایت اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے کروائی انہیں حسن بن محمد المشاط محمد ادریس کاندیلوی رحمۃ اللہ علیہ محمد شفیع دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ محمد طیب قاسمی رحمۃ اللہ علیہ محمد زکریا کاندیلوی رحمۃ اللہ علیہ اور ظفر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ سے اجازت حدیث حاصل تھی عثمانی رحمۃ اللہ علیہ پاکستان علماء کونسل اسلامی نظریاتی کونسل رویت ہلال کمیٹی اور حکومت سندھ کی زکوٰۃ کونسل کے رکن تھے وہ شرعی عدالتی بینچ عدالت عظمیٰ پاکستان کے مشیر اور این ای ڈی یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی اور جامعہ کراچی کے سینڈیکیٹ رکن تھے انہوں نے وفاق المدارس العربیہ کی مجلس منتظمہ و مجلس ممتحنہ کے رکن کی حیثیت سے بھی خدمات انجام دی اور بعد میں اس کے سرپرست بنائے گئے انہوں نے 5 اکتوبر سن 2017 تا 16 جون سن 2021 وفاق المدارس کے نائب صدر کے طور پر خدمات انجام دی سن 1986 میں عبدالحی عارفی کی وفات کے بعد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ ان کے جانشین ہوئے اور دارالعلوم کراچی کے تیسرے صدر بنائے گئے دارالعلوم کراچی میں عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے 1380 ہجری سے 1390 ہجری تک درس نظامی سے متعلق تمام کتابیں پڑھائیں 1391 ہجری سے انہوں نے مدرسے میں حدیث اور افتاء کی کتابیں پڑھائیں انہوں نے دارالعلوم کراچی میں صحیح مسلم کا درس بھی دیا اور طلباء افتاء کی تربیت بھی فرمائی سن 1980 کی دہائی کے آخر میں عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے سوویت کے خلاف جہاد میں جماعت حرکت الجہاد الاسلامی ایچ یو جے آئی میں حصہ لیا انہوں نے ہمیشہ طلباء کو سیاست سے دور رہنے کو کہا ان کے تلامذہ میں محمد ابن آدم القوصری رحمۃ اللہ علیہ شامل ہیں عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے عربی اور اردو میں تقریباً 27 کتابیں تصنیف کیں سن 1988 تا سن 1951 انہوں نے ایچ یو جے آئی سے متعلق اپنی یادوں کو دارالعلوم کراچی کے اردو ماہنامہ البلاغ کے علاوہ اردو روزنامہ جنگ اور ماہنامہ الارشاد میں شائع کروایا بعد میں وہی یادیں یہ تیرے پرسرار بندے کے عنوان سے مستقل کتابی شکل میں بھی شائع ہوئیں عنایت احمد کاکوروی کے علم السیغہ کا اردو ترجمہ و شرح بھارت پاکستان بنگلہ دیش برطانیہ جنوبی افریقہ کے بہت سے مدارس میں درس نظامی کے نصاب میں داخل ہے
ان کی بعض تصانیف کے نام یہ ہیں: احکام زکوٰۃ، علامات قیامت اور نزول مسیح، التعلیقات النافیۃ الفتح الملہم، بیع الوفا، یورپ کے تین معاشی نظام، جاگیرداری، سرمایہ داری، اشتراکیت اور ان کا تاریخی پس منظر۔ اس کا انگریزی ترجمہ دا تھری سسٹمز آف اکنامکس ان یورپ، فیوڈلزم، کیپیٹلزم، سوشلزم اینڈ دیئر ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ کے نام سے الگ سے شائع ہوا ہے۔ اسلام میں عورت کی حکمرانی، حیات مفتی اعظم محمد شفیع دیوبندی کی سوان عمری، کتابت حدیث عہد رسالت و عہد صحابہ میں میرے مرشد حضرت عارفی عبدالحی عارفی کی حیات و خدمات، نوادر الفقہ۔ عثمانی رحمت اللہ علیہ کو ان کی علمی خدمات کے لیے ایک متفقہ رائے کے ذریعے مفتی اعظم کا خطاب دیا گیا۔ ڈان نیوز کے مطابق انہیں 1995 میں دیوبندی مکتب فکر کے نمائندہ علماء نے مفتی اعظم کا لقب دیا تھا۔ وہ ایک عالم، فقیہ، محدث، محقق، مصنف، ایک بہترین منتظم اور ایک کامیاب استاد اور لیکچرار کے طور پر معروف تھے۔ دوستو، عالم اسلام کی عظیم علمی شخصیت مفتی اعظم پاکستان اور صدر جامعہ دارالعلوم کراچی حضرت مولانا مفتی محمد رفیع عثمانی رحمۃ اللہ علیہ طویل علالت کے بعد اللہ جل شانہ کے حضور پیش ہو گئے تھے۔ آپ کی وفات کی خبر پاکستان سمیت پوری دنیا میں انتہائی دکھ اور افسوس کے ساتھ سنی گئی۔ قحط الرجال کے اس دور میں حضرت مفتی محمد رفیع عثمانی صاحب جیسے جبال علم کا دنیا سے چلے جانا بہت بڑا نقصان ہے، جس کا خلا کبھی پر نہیں ہو سکتا۔ یہ آپ کی رحلت کے خاندان، پاکستان کے لیے نہیں بلکہ عالم اسلام کے لیے بھی بہت دکھ اور صدمے کا باعث ہے۔ حضرت مفتی محمد رفیع عثمانی رحمۃ اللہ علیہ ایک ہمہ جہت شخصیت کے مالک، سچے عاشق رسول، محافظ ختم نبوت، محب وطن، اتحاد امت کے عظیم دائی، علم و عمل اور زہد و تقوی کے پیکر تھے۔ اپنے والد گرامی سابق مفتی اعظم پاکستان مولانا محمد شفیع عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کی مسند اور ان کے علوم و معارف کے حقیقی جانشین و وارث تھے۔ آپ کی تمام زندگی اسلام کی اشاعت، دین کی خدمت، مدارس و مساجد کے تحفظ، تحقیق و تصنیف میں گزری۔ آپ حقیقت میں اپنے والد گرامی اور اکابرین اسلاف کی جیتی جاگتی عملی تصویر تھے۔ جہاں وہ خود پاکیزہ اور نفیس مزاج اور طبیعت کے مالک تھے، وہاں جامعہ دارالعلوم کراچی کی حسین اور خوبصورت مسجد اور عمارات بھی آپ کے حسن ذوق کی عکاس ہیں۔ آپ کے والد گرامی کا تعلق ان معماران پاکستان کے ساتھ ہے جنہوں نے حکیم الامت حضرت مولانا محمد اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے حکم و ہدایت پر تحریک پاکستان میں شیخ الاسلام علامہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا ظفر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ، بانی جامعہ اشرفیہ لاہور حضرت مولانا مفتی محمد حسن اور دیگر اکابرین علماء دیوبند کے ساتھ مل کر تحریک پاکستان میں بھرپور کردار ادا کیا۔ حضرت مولانا مفتی محمد شفیع عثمانی صاحب دارالعلوم دیوبند میں استاد و مفتی تھے۔ آپ کی ابتدائی تعلیم و تربیت دارالعلوم دیوبند جیسے عظیم دینی ادارے میں ہوئی، جہاں علم و عمل کے آفتاب و مہتاب اور اپنے وقت کے جید علماء اور فرشتہ صفت انسان موجود تھے، اور اپنے والد گرامی کے ہمراہ بڑے بڑے اکابر علماء کی خدمت میں مجالس میں شریک ہوتے۔ اپنی ابتدائی تعلیم اپنے والد گرامی حضرت مولانا مفتی محمد شفیع عثمانی سے حاصل کی اور پھر دارالعلوم دیوبند میں قرآن مجید حفظ کرنے کا سلسلہ شروع کیا تو چند سپارے حفظ کیے تھے کہ تحریک پاکستان کا آغاز ہو گیا۔ قیام پاکستان کے بعد اپنے والد گرامی حضرت مولانا مفتی محمد شفیع عثمانی صاحب کے ساتھ ہجرت کر کے پاکستان تشریف لائے، جہاں کراچی کورنگی میں حضرت مفتی محمد شفیع عثمانی نے جامعہ دارالعلوم کراچی جیسا مثالی تعلیمی ادارہ قائم کیا۔ اس مدرسے میں آپ نے اپنے والد حضرت مفتی محمد شفیع عثمانی، شیخ الحدیث مولانا سبحان محمود، مولانا مفتی ولد حسن ٹونکی، مفتی رشید احمد لدھیانوی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا سلیم اللہ خان اور دیگر علماء سے دینی تعلیم حاصل کی، اور پھر جامعہ دارالعلوم کراچی میں ہی بطور استاد درس و تدریس اور افتاء کے شعبے کے ساتھ وابستہ ہوئے اور وفات تک تقریباً 65 برس اس کے ساتھ منسلک رہے۔ آپ کا اصلاحی تعلق حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے ممتاز خلیفہ مزاج حضرت ڈاکٹر عبداللہ حارفی رحمۃ اللہ علیہ سے تھا۔ مفتی محمد رفیع عثمانی رحمۃ اللہ علیہ حقوق اللہ کے ساتھ ساتھ حقوق العباد کا بہت زیادہ خیال رکھتے تھے۔ جامعہ دارالعلوم کراچی میں زیر تعلیم طلبہ کرام کے لیے
हर मुमकिन सहूलियात का अहतमाम फरमाते और इनसे औलाद की तरह मोहब्बत और शफकत फरमाते। लेन देन और मामलात में इस कदर एहतियात और दयानतदारी थी, खुद फरमाते हैं कि यहाँ मदरसा जामिया दारुल उलूम कराची के अंदर भी रास्ते में जा रहा हूँ और कोई मदरसे के लिए मुझे रकम दे तो इसके साथ फौरी एक पर्ची लिखकर रख लेता हूँ। कितनी रकम मेरी जेब में मदरसे की है, अगर दफ्तर पहुँचने से कबल मेरा इंतकाल हो जाए तो मदरसे की कोई रकम मेरी विरासत में ना समझी जाए। आप अपना उल्मा को कस्बे हलाल की तरगीब दिया करते थे, चुनाचे फारिगुल तहसील होने वाले उल्मा कराम के नाम अपनी नसीहत में लिखा कि हत्तुल इम्कान कोशिश रहे कि दीनी इल्मी मशगला ऐसा मिल जाए जिसमें माश भी अल्लाह ताला बकदरे किफ़ायत अता फरमा दे। इस मशगले को तमाम दीगर मशागिल से बाला तर समझें और इसे अल्लाह ताला की नेमत उज़्मा समझकर पूरी मेहनत दियानत और इखलास के साथ इसका हक अदा करें। उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह कोविड-19 की पेचीदगियों से बचने के बाद सेहत के कई मसाइल का शिकार थे और इन मुश्किलात का इलाज किया जा रहा था। वो तवील अलालत के बाद कराची में 18 नवंबर सन 2022 को 86 साल की उम्र में इंतकाल कर गए। सदर आरिफ अलवी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इनके इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया। मरियम औरंगज़ेब ने उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह की वफ़ात को नाकाबिले तलाफी नुकसान करार दिया। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी ने इसे आलम इस्लाम के लिए अजीम नुकसान करार दिया। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि मुफ्ती साहब की वफ़ात आलम इस्लाम के लिए एक अजीम सानिया है, इनकी दीनी खिदमात लाजवाल हैं। नवाज शरीफ ने इजहार ताज़ियत करते हुए कहा कि मुफ्ती रफ़ी उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह की वफ़ात पर दिल बहुत रंजीदा है। इनके शागिर्द मोहम्मद इब्ने आदम अल कोसरी ने कहा कि इनके पास इजहार अफसोस करने के लिए अल्फाज नहीं हैं। साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने भी ताज़ियत करते हुए कहा कि इन्हें इनकी अनमोल खिदमात के लिए याद रखा जाएगा। मुफ्ती उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह की नमाज जनाजा 20 नवंबर सन 2022 को इनके भाई मोहम्मद तकी उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह ने पढ़ाई और इसमें अनीस कायम खानी, अनवारुल हक हकानी, फजलुर रहमान, हाफिज़ नईमुर रहमान और सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने शिरकत की। इन्हें दारुल उलूम कराची के कब्रिस्तान में इनके वालिद की कब्र के बराबर में सपुर्द खाक किया गया। दुआ है अल्लाह ताला आपकी कब्र पर करोड़ों रहमतें नाजिल फरमाए, आपको जन्नत फिरदौस में जगह दे। आमीन।